बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम ग्रेड 4 इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 6 पढ़ेंगे। यूनिट नंबर 6, वैल्यूइंग अदर्स। वैल्यूइंग कदर करना, अदर्स दूसरों की, यानी वैल्यूइंग अदर्स दूसरों की कदर करना। ये कायनात अल्लाह ताला ने पैदा की है। इस कायनात में मौजूद हर चीज, हर शख्स, हर जानदार अहम है। आप अपने इर्द गिर्द देखें, जो लोग, जो चीजें मौजूद हैं, इन सब का अपना कोई काम है, कोई मकसद है। इसी तरह आप प्रोफेशंस को देखें कि हर पेशा अहम है, चाहे वो बड़ई हो, उस्ताद हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, स्वीपर हो, पोस्टमैन हो, पायलट हो, ये सब अहम है। इसीलिए हमें अपने इर्द गिर्द मौजूद हर चीज, हर शख्स की कदर करनी चाहिए। आज हम इस यूनिट में पढ़ेंगे व्हाई एंड हाउ टू वैल्यू अदर्स, यानी हम कैसे और क्यों लोगों की कदर करें। इसको स्टार्ट करते हैं। इस पेज पर आप नीचे देख सकते हैं, आपको एक पिक्चर शो हो रही होगी। इसमें क्रिकेट मैच चल रहा है और ये हमें कैसे पता लगा कि यहाँ पर क्रिकेट मैच चल रहा है? क्योंकि यहाँ पर बॉल है और बैट है। आप देख सकते हैं प्लेयर्स मौजूद हैं, पिच मौजूद है, यहाँ पर देखने वाले यानी व्यूअर्स मौजूद हैं। इन प्लेयर्स ने अपने यूनिफॉर्म पहने हुए हैं जिनका कलर वाइट है, और जो बैटिंग कर रहा है उसने हेलमेट भी पहना हुआ है। तो इस पिक्चर में हमने देखा कि क्रिकेट मैच चल रहा है और कुछ लोग बैठकर ये मैच एंजॉय कर रहे हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 56 की तरफ। गेटिंग स्टार्टेड, शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो लोग मौजूद हैं। इनका नेम है ब्रदर फराज और इनका नेम है सिस्टर आयशा, यानी ये सिबलिंग्स हैं। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप इस बबल को देख सकते हैं, इसमें कुछ बच्चे दिखाए गए हैं जो कि हैंडीकैप्ड हैं, यानी माजूर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बच्चा व्हील चेयर पर बैठा हुआ है, इनके हाथ नहीं है, ये स्टिक्स के जरिए चल रहे हैं, जिससे हमें आइडिया हो रहा है कि ये सारे बच्चे हैंडीकैप्ड हैं। अब इस डायलॉग को रीड करते हैं। सिस्टर आयशा का डायलॉग देखते हैं। व्हाट मेड यू सो सैड? कौन सी बात तुम्हें इतना उदास कर रही है? ब्रदर फराज, आई एम नॉट लाइक अदर्स, मैं दूसरों की तरह नहीं हूँ। सिस्टर आयशा, यस यू आर नॉट, जी हाँ आप दूसरों की तरह नहीं हैं। अल्लाह सुब्हानो ताला मेड यू स्पेशल, अल्लाह ताला ने आपको खास बनाया है। बिकॉज यू आर अ मैथ जीनियस, क्योंकि आप मैथ्स में बहुत ज़हीन हैं। जीनियस कहते हैं बहुत काबिल होना, मुनफरिद होना, बेमिसाल होना। तो यहाँ पर सिस्टर आयशा कह रही हैं ब्रदर फराज से दैट अल्लाह सुब्हानो ताला हैव मेड यू स्पेशल बिकॉज यू आर अ मैथ जीनियस, कि जी हाँ ऐसा हो सकता है कि आप फिजिकली दूसरे बच्चों की तरह ना हो, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको खास पैदा किया है क्योंकि आप मैथ्स में बहुत ज़हीन हैं। तो ये हमने एक डायलॉग पढ़ा ब्रदर फराज एंड सिस्टर आयशा के दरमियान। अब नीचे चलते हैं। लेट्स टॉक, आइए बात करें। व्हाट डू यू थिंक अबाउट द डिसअपॉइंटमेंट ऑफ फराज? आपका फराज की नाउमीदी के बारे में क्या ख्याल है? यानी इस डायलॉग में दिखाया गया है कि फराज हैंडीकैप है, इसलिए वो अपनी बहन से शिकायत कर रहा है कि वो बाकी बच्चों की तरह नहीं है। तो उनकी बहन ने उन्हें ये बात समझाई कि बिल्कुल आप दूसरे बच्चों की तरह नहीं हैं, क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने मैथ्स जीनियस पैदा किया है। तो यहाँ पर उसी डिसअपॉइंटमेंट की बात की जा रही है कि आपका फराज की इस नाउमीदी के बारे में क्या ख्याल है। सेकंड क्वेश्चन, डज ही नीड टू बी डिसअपॉइंटेड? क्या फराज को उदास होना चाहिए? क्या उसे नाउमीद होना चाहिए? अब इन क्वेश्चंस के आंसर्स को रीड करते हैं। यहाँ पर स्पेस कम होने की वजह से मैंने उसको शीट पर लिखा है, वहां से इसको रीड करते हैं। यूनिट नंबर 6, वैल्यूइंग अदर्स, दूसरों की कदर करना। लेट्स टॉक, आइए बात करें। व्हाट डू यू थिंक अबाउट द डिसअपॉइंटमेंट ऑफ फराज? आपका फराज की नाउमीदी
مایوسی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اللہ Almighty اللہ تعالیٰ have made everyone انہوں نے سب کو پیدا کیا ہے اسپیشل خاص in their own way اپنے آپ میں. آپ اگر اپنے ارد گرد دیکھیں گے تو ہر انسان اپنے آپ میں بے مثال ہے، ہر انسان دوسرے سے مختلف ہے. فراز از یونیک فراز منفرد ہے. in his own way اپنے آپ میں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہر انسان کو منفرد پیدا کیا ہے، اس لیے فراز کو اس بات پر نا امید نہیں ہونا چاہیے. اللہ Almighty have made everyone special in their own way. فراز is unique in his own way. Next question, does he need to be disappointed? کیا اس کو مایوس نا امید ہونا چاہیے؟ No, نہیں. فراز doesn't need to be disappointed. فراز کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. فراز should be happy. فراز کو خوش ہونا چاہیے. About his unique talents اپنے منفرد ذہانت پر، ہنر پر. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو میتھس جینیس پیدا کیا ہے تو فراز کو اسی بات پر خوش ہونا چاہیے. No, فراز doesn't need to be disappointed. فراز should be happy about his unique talents. اب واپس چلتے ہیں لیسن کی طرف. Valuing others. Valuing others دوسروں کی قدر کرنا. لیسن کی ریڈنگ سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے پاس پری ریڈنگ کوسچنز ہیں. پری ریڈنگ کوسچنز ایسے کوسچنز ہوتے ہیں جن کے آنسر ہمیں لیسن کی ریڈنگ سے پہلے دینے ہوتے ہیں. فرسٹ کوسچن، لک ایٹ دا ٹائٹل. عنوان کی طرف دیکھیے. آف دا لیسن سبق کے عنوان کی طرف دیکھیے. اینڈ پکچرز اور تصاویر کی طرف دیکھیے. عنوان ہے ویلیوئنگ ادرس. پکچر میں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں 2 بچے بیٹھے ہوئے ہیں ایک گارڈن میں ایک بینچ پر. Is it good to treat a differently abled person rudely? اب کوشچن کیا گیا ہے کہ کیا یہ اچھی بات ہے to treat کہ ہم سلوک کریں، برتاؤ کریں a differently abled person یعنی معذور شخص سے rudely بدتمیزی کے ساتھ. کہ اگر ہم معذور شخص کے ساتھ برتاؤ کریں بدتمیزی سے تو کیا یہ اچھی بات ہے؟ اس کا آنسر میں آپ کو یہیں پہ لکھ دیتی ہوں. Everyone is born with special abilities given by Allah. We should always treat differently abled people with love and kindness. Everyone is born with special abilities given by Allah کہ اس دنیا میں موجود ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے خاص صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے. We should always treat differently abled people with love and kindness. ہمیں ہمیشہ معذور لوگوں کے ساتھ محبت اور رحم دلی کے ساتھ پیش آنا چاہیے. کسی کی معذوری سے آپ کی محبت اور رحم دلی کم نہیں ہونی چاہیے. اس دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں سب اپنے آپ میں خاص ہیں، سب اپنے آپ میں منفرد ہیں، اس لیے ہمیں سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرنا چاہیے. اب لیسن کی ریڈنگ کو سٹارٹ کرتے ہیں. One evening ایک شام ریحان فاؤنڈ ریحان نے پایا his best friend اپنا قریبی دوست سعد کو sitting جو کہ بیٹھا ہوا تھا alone اکیلا on a bench in a park جو کہ پارک میں بینچ پر اکیلا بیٹھا ہوا تھا. کہ ایک شام ریحان نے اپنے دوست سعد کو پایا پارک میں جو کہ بینچ پر اکیلا بیٹھا ہوا تھا. he seemed ایسا لگا really upset کہ وہ بہت پریشان ہے. upset پریشان. ریحان asked ریحان نے پوچھا سعد سے what made him so sad
کہ کون سی بات اس کو اداس کر رہی ہے، غمزدہ کر رہی ہے. اینڈ گلومی اور اداس، خفا. سیڈ ہے خفا، گلومی ہے اداس. سعد سیڈ، سعد نے کہا آئی ایم فیلنگ گلٹی، میں شرمندہ محسوس کر رہا ہوں. فار مائی روڈ بیہیویئر، اپنے روڈ بدتمیز، بیہیویئر برتاؤ، سلوک، کہ میں شرمندہ محسوس کر رہا ہوں اپنے برتاؤ پر. یہاں پر ہم نے پڑھا کہ ایک شام ریحان نے سعد کو پایا ایک پارک میں بینچ پر اکیلے بیٹھا ہوا. ریحان نے سعد سے پوچھا کہ وہ اتنا خفا اور اداس کیوں ہے، تو سعد نے اس کو جواب دیا کہ میں اپنے برتاؤ، اپنے سلوک پر شرمندگی محسوس کر رہا ہوں. While reading question کو ریڈ کرتے ہیں. What could be the reason for Saad's sadness؟ یہاں پر ہم نے پڑھا کہ سعد شرمندہ محسوس کر رہا ہے اپنے برتاؤ پر. تو کوشچن ہے کہ اس کی شرمندگی کی، اس کی اداسی کی کیا وجہ ہو سکتی ہے. آنسر میں آپ کو یہیں پر لکھ دیتی ہوں. سعد was feeling guilty for his rude behavior to one of his classmates. سعد was feeling guilty، سعد شرمندگی محسوس کر رہا تھا for his rude behavior، اپنے خراب سلوک، اپنے خراب برتاؤ کی وجہ سے to one of his classmates، کہ اس نے اپنے ہم جماعتوں میں سے ایک کے ساتھ بدتمیزی کی تھی جس پر اب سعد شرمندگی محسوس کر رہا ہے. اب چلتے ہیں نیکسٹ پیج نمبر 57 پر. ریحان exclaimed، ریحان نے پوچھا I don't understand، میں نہیں سمجھا. Can you please explain، کیا آپ مہربانی فرما کر مزید وضاحت کر سکتے ہیں. یعنی ریحان کو اس کی بات سمجھ نہیں آئی تو اس نے سعد سے کہا کہ وہ مزید اپنی بات کی وضاحت کرے. سعد said، سعد نے کہا I have been rude to one of my classmates، میں بدتمیزی کرتا رہا اپنے ایک ہم جماعت سے who limped، جو کہ لنگڑاتا ہے while walking، چلتے ہوئے. یعنی سعد نے کہا کہ میں اپنے ایک ہم جماعت جو کہ چلتے ہوئے لنگڑاتا ہے اس سے بدتمیزی سے پیش آیا. I often، میں اکثر اوقات made fun، مذاق اڑاتا تھا of him، اس کا for that، اس کے لنگڑانے کا. یعنی کہ میں اکثر اوقات اس کے لنگڑانے کا مذاق اڑایا کرتا تھا. My rudeness، میری بدتمیزی grew، بڑھتی گئی with time، وقت کے ساتھ، اور میری اس بدتمیزی میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ ہوتا گیا. Being the captain of the team، چونکہ میں ٹیم کا کیپٹن تھا. I was shocked، میں بہت حیران تھا. To know، یہ جانتے ہوئے that فراز، کہ فراز had been selected، اس کا انتخاب کیا گیا as a wicket keeper، وکٹ کیپر کے طور پر. کہ میں بحیثیت ٹیم کا کیپٹن ہونے کے بہت حیران تھا یہ جان کر کہ فراز کا انتخاب کیا گیا as a wicket keeper. I completely ignored، میں نے مکمل طور پر نظر انداز کیا his good performance، اس کی اچھی کارکردگی. یعنی کہ فراز اچھا کھیلتا رہا لیکن سعد اس کو مکمل طور پر اگنور کرتا رہا. and was unkind، اور بے رحمی سے پیش آتا رہا to him، اس کے ساتھ because of his physical deformity، اس کی جسمانی معذوری کی وجہ سے. کہ اس کی جسمانی معذوری کی وجہ سے میں اس کی اچھی کارکردگی کو اگنور کرتا رہا اور اس کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آتا رہا. تو اس پیراگراف میں ہم نے پڑھا کہ سعد ریحان کے سامنے اپنے بات کی مزید وضاحت کر رہا ہے. سعد نے ریحان کو بتایا کہ اس کا ایک کلاس میٹ جس کا نام فراز ہے جو کہ چلتے ہوئے لنگڑاتا ہے. سعد نے اس کا مذاق اڑایا اور اس سے بدتمیزی کی، اس کے ساتھ روڈ بیہیو کیا. اور جب سعد کو یہ پتا چلا کہ فراز کو ایز اے وکٹ کیپر اس کی ٹیم میں سلیکٹ کر لیا گیا ہے تو باوجود اس کے گڈ پرفارمنس یعنی اچھی کارکردگی کے وہ اس سے بے رحمی
اور بدتمیزی سے پیش آتا رہا صرف اس وجہ سے کیونکہ وہ جسمانی طور پر معذور ہے، یعنی اس کی فزیکل ڈیفارمیٹی کی وجہ سے۔ اب ہمارے پاس 2 وائل ریڈنگ کوسچنز ہیں، ان کوسچنز کو ریڈ کرتے ہیں۔ Have you ever felt bad about yourself؟ کیا آپ کو کبھی خود کے بارے میں برا محسوس ہوا ہے؟ If yes، اگر ہاں why، تو کیوں؟ کوسچن یہ ہے کہ آپ جب اپنے کلاس میں موجود ہوتے ہیں یا اپنے فرینڈس کے ساتھ تو کیا آپ کو اپنے لیے کبھی برا محسوس ہوا ہے؟ اگر ہوا ہے تو اس کی کیا وجہ ہے؟ جو ریزن ہے وہ آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ کے پیرنٹس آپ کے ایشوز کو ضرور سالو کریں گے۔ اپنے پیرنٹس سے ہر بات شیئر کیا کریں۔ جب آپ اسکول سے گھر واپس آتے ہیں تو اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کیا کریں کہ آج آپ کی ٹیچر نے آپ کو کیا پڑھایا، آپ کے فرینڈس کے ساتھ آج آپ کا دن کیسا رہا، آپ نے بریک میں کیا کیا۔ اور پیرنٹس کے لیے بھی میں یہی کہوں گی کہ جب بچے اسکول سے گھر واپس آتے ہیں تو ان سے ان کے دن کے بارے میں ضرور پوچھا کریں کہ اگر بچوں کو کوئی کمپلیکسٹی پیش آ رہی ہے اسکول میں تو اس کو سالو کرنا چاہیے۔ اکثر بچے کم عمری میں ہی احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں اور بچوں کو اس احساس کمتری سے نکالنا پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے اگر بچے بڑے ہو جائیں۔ اس لیے جو ایشوز بچوں کو آئیں ان کو ٹائملی سالو کرنا چاہیے۔ اب ہم چلتے ہیں سیکنڈ کوسچن کی طرف۔ کین یو گیس دا میننگ آف دا ورڈ ڈیفارمیٹی؟ آپ ورڈ ڈیفارمیٹی کے معنی کے بارے میں اندازہ لگا سکتے ہیں۔ گیس ہے اندازہ۔ یہاں پر ہم نے یہ ورڈ پڑھا فزیکل ڈیفارمیٹی، ہم سے یہاں پر اس کا میننگ پوچھا گیا ہے۔ ڈیفارمیٹی means malformation، یعنی بدشکلی یا معذوری۔ یہاں پر ہم نے پڑھا فزیکل ڈیفارمیٹی، جسمانی معذوری۔ ڈیفارمیٹی مینس malformation، بدشکلی یا معذوری۔ اپنے لیسن کی ریڈنگ کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ He added، اس نے مزید وضاحت کی، فراز was so depressed، کہ فراز اتنا پریشان تھا۔ by my rude behavior، میرے گستاخ رویے کی وجہ سے، that he left school، کہ اس نے اسکول چھوڑ دیا۔ اب یہاں پر ساتھ مزید وضاحت کر رہا ہے کہ فراز میرے روڈ بیہیویئر کی وجہ سے اتنا پریشان ہو گیا کہ اس نے اسکول آنا ہی چھوڑ دیا۔ Now، اب I am feeling so ashamed، اب میں بہت شرمندہ محسوس کر رہا ہوں for being rude، اپنے گستاخ رویے کی وجہ سے to him، اس کے لیے، یعنی اب ساتھ کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے اپنے رویے پر۔ I will never be able to forgive myself، میں کبھی بھی خود کو معاف نہیں کر پاؤں گا۔ forgive، معاف کرنا۔ ریحان told him، ریحان نے اس کو بتایا it was not too late، کہ ابھی بھی دیر نہیں ہوئی۔ He told سعد، ریحان نے سعد سے کہا to go to his house، کہ وہ فراز کے گھر جائیں and say sorry، اور اس سے معافی مانگے for his wrong behavior، اپنے غلط برتاؤ کے لیے۔ سعد agreed، سعد راضی ہو گیا quickly، فوری طور پر۔ and they both، اور وہ دونوں یعنی سعد اور ریحان went to his house، وہ فراز کے گھر چلے گئے۔ فراز was pleased، فراز بہت خوش ہوا to see them، ان کو دیکھ کر۔ سعد apologized، سعد نے معافی مانگی to him، فراز سے for his rudeness، اپنی بدتمیزی کی، اپنی گستاخی کی۔ فراز was a good boy، فراز اچھا بچہ تھا۔ he forgave، اس نے معاف کیا۔ and hugged him at once، اور اس کو گلے لگا لیا ایک ہی بار میں، یعنی جیسے ہی اس نے معافی مانگی تو فراز نے سعد کو گلے لگا لیا۔ they became good friends، اور وہ اچھے دوست بن گئے۔ اس لیسن میں ہم نے ایک بہت اچھا اخلاقی سبق سیکھا جس کو ہم سب کو فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے ارد گرد موجود تمام لوگوں کے ساتھ پیار اور محبت سے رہنا چاہیے، پھر وہ معذور ہی کیوں نہ ہو۔ معذوری ان کی اپنی مرضی، اپنی پسند نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ایک امتحان ہوتا ہے ایسے لوگوں پر۔ کون پسند کرے گا کہ وہ معذوری کی زندگی گزارے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک امتحان ہوتا ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں پر ان امتحانات کو مزید مشکل نہ بنائیں۔ اب وائل ریڈنگ کوسچن کو ریڈ کرتے ہیں۔ How would you feel if you were فراز؟
अगर आप फराज होते और साथ जैसा कोई आपके साथ ऐसे रूड बिहेव करता तो आपको कैसा फील होता, आपको कैसा महसूस होता? इसका आंसर मैं आपको यहीं पर लिख देती हूँ। I would have felt sad and hurt if I were Faraz. I would have felt sad and hurt, मुझे भी बुरा और hurt यानी खफा होना, दिल आज़ारी होना, if I were फराज, कि अगर मैं फराज की जगह होता तो मुझे भी बुरा लगता, मेरी भी दिल आज़ारी होती। आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोगों के साथ ऐसे ही सलूक किया करें जैसा कि आप चाहते हैं कि लोग आपके साथ सलूक करें। जब आप किसी के साथ बदतमीज़ी करते हैं तो एक बार ये ज़रूर सोच लिया करें कि अगर कोई आपके साथ ऐसे बदतमीज़ी करे तो आपको कैसा महसूस होगा। तो यहाँ पर हमारे वाइल रीडिंग क्वेश्चंस भी एंड होते हैं। अब चलते हैं पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस की तरफ। पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके आंसर हमें लेसन की रीडिंग के बाद देने होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, हाउ शुड वी ट्रीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन? हमें माजूर लोगों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए? डिस्कस, बहस करें। क्वेश्चन नंबर 2, इफ यू मीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन, अगर आप किसी माजूर शख्स से मिलते हैं, हाउ विल यू ट्रीट हिम और हर? तो आप उनके साथ कैसा सलूक करेंगे, आप उनके साथ कैसा बर्ताव करेंगे? इन क्वेश्चंस के आंसर्स को रीड करते हैं। यूनिट नंबर 6, वैल्यूइंग अदर्स, पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 1, हाउ शुड वी ट्रीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन? हमें एक माजूर शख्स के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए? वी शुड ट्रीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन विद लव, हमें एक माजूर शख्स के साथ बर्ताव करना चाहिए मोहब्बत के साथ, काइंडनेस, रहमदिली, कंपैशन, हमदर्दी, एंड विद रिस्पेक्ट, और उनको इज्जत देनी चाहिए। एवरीवन डिजर्व्स रिस्पेक्ट, हर कोई इज्जत के काबिल है, एंड काइंडनेस और रहमदिली के। नो मैटर इफ समवन इज डिफरेंटली एबल्ड और नॉट, फिर चाहे कोई माजूर हो या माजूर ना हो, हमें सबको इज्जत और रहमदिली से सबके साथ पेश आना चाहिए। इस क्वेश्चन को दोबारा से रीड करते हैं। वी शुड ट्रीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन विद लव, काइंडनेस, कंपैशन एंड विद रिस्पेक्ट। एवरीवन डिजर्व्स रिस्पेक्ट एंड काइंडनेस, नो मैटर इफ समवन इज डिफरेंटली एबल्ड और नॉट, कि हमें सबके साथ मोहब्बत, रहमदिली, हमदर्दी और इज्जत से पेश आना चाहिए। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई माजूर है या माजूर नहीं है, सब इज्जत के काबिल हैं, सब एहतराम के काबिल हैं, सब रहमदिली के काबिल हैं, इसलिए हमें सबके साथ बराबरी का सलूक करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 2, इफ यू मीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन, अगर आप किसी माजूर शख्स से मिलते हैं, हाउ विल यू ट्रीट हिम और हर? तो आप उनके साथ कैसा बर्ताव करेंगे? आई विल ट्रीट हर, मैं उनके साथ सलूक करूंगी, जस्ट लाइक आई ट्रीट माई अदर फ्रेंड्स, कि मैं उनके साथ बिल्कुल ऐसे ही सलूक करूंगी जैसे कि मैं अपने बाकी दोस्तों के साथ करती हूँ। दैट इज विद रिस्पेक्ट, वो क्या है? वो ये कि इज्जत के साथ, लव, मोहब्बत के साथ, एंड अ बिग स्माइल, और एक बड़ी सी मुस्कुराहट के साथ, कि जिस तरह मैं अपने बाकी दोस्तों से मिलती हूँ मैं उनके साथ भी वैसे ही सलूक करूंगी, वैसे ही बर्ताव करूंगी। तो यहाँ पर हमारे पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस एंड होते हैं। टीचिंग पॉइंट की तरफ चलते हैं। डू मॉडल रीडिंग ऑफ द टेक्स्ट विद करेक्ट प्रोनाउंसिएशन एंड इंटोनेशन, बच्चों को ये सबक सही तलफ़ुज़ और आवाज़ के उतार चढ़ाव के साथ पढ़ाएं। हैव स्टूडेंट्स डिस्कस द थीम ऑफ द टेक्स्ट, बच्चों को इस सबक का मरकजी ख्याल समझाएं कि इस सबक में हमें क्या सिखाया गया है। हमें ये सिखाया गया है कि हमें सबके साथ इज्जत और मोहब्बत से पेश आना चाहिए, फिर चाहे कोई माजूर ही क्यों ना हो। हमें किसी की फिजिकल डिफॉर्मिटी को देखकर उनके साथ रूड बिहेव नहीं करना चाहिए। ये अल्लाह ताला का इम्तिहान है और हमें ऐसे इम्तिहानात को लोगों पर आसान करना है, ना कि हमें उनकी परेशानी बढ़ानी चाहिए। गाइड देम ऑन हाउ टू ट्रीट अ डिफरेंटली एबल्ड पर्सन, और बच्चों को समझाएं, उनकी रहनुमाई करें कि हमें माजूर लोगों के साथ कैसे पेश आना चाहिए, उनके साथ कैसे बर्ताव करना चाहिए। यहाँ पर टीचिंग पॉइंट एंड होता है और इसके साथ ही हम आज की वीडियो को एंड करते हैं। आज की वीडियो में हमने यूनिट नंबर 6 वैल्यूइंग अदर्स स्टार्ट किया।
ہم نے اس یونٹ میں پڑھا کہ ڈفرینٹلی ایبلڈ پرسن یعنی معذور لوگوں کے ساتھ کیسے برتاؤ کرنا چاہیے، اور یہ معذوری اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہوتی ہے انسانوں پر. ہمیں ایسے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، نہ کہ ان کی اس آزمائش کو ہمیں مزید بڑھانا چاہیے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ اورل کمیونیکیشن، ریڈنگ اینڈ کریٹیکل تھنکنگ کے ٹاپکس کو کور کریں گے. جن بچوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائملی مل سکے. تھینک یو.